إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا إلى آخر صدق الله العظيم. وقال تبارك وتعالى فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين صدق الله العظيم. معزز علماء کرام، بزرگان محترم، عزیز نوجوان بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمارے ساتھ جو فیصلے ہوتے ہیں، ہمارے اوپر جو اللہ تعالیٰ کے احکام نافذ ہوتے ہیں، اس پر ہمیں راضی رہنا چاہیے اور بھروسہ کرنا چاہیے اللہ کی ذات پر کہ وہ جو کچھ بھی کرے گا وہ ہمارے لیے بہتر ہی کرے گا۔ کئی مقامات پر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں تعلیمات دی ہے کہ تم اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو۔ نبیوں کی تعلیمات سے، نبیوں کی زندگی سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ دنیا میں جو کچھ کسی کو ملتا ہے یا کسی کو نہیں ملتا ہے وہ سب اللہ کی طرف سے ہے۔ ہمارے لیے تو بس یہی ہے لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، ہمیں جو کچھ پہنچتا ہے وہ سب ہمارے مقدر میں لکھا جا چکا ہے۔ بندے کو تکلیف میں رکھا جائے اس میں بھی مصلحت ہے، اللہ ہی جانتا ہے کیا مصلحت ہوتی ہے۔ البتہ ایک روایت ہے صحیح مسلم میں ملتی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے بندے کے لیے ایک مقام اور ایک مرتبہ متعین کیا جاتا ہے اور پھر وہ بندہ اپنے اعمال کے ذریعے سے اس مقام تک نہیں پہنچ پاتا ہے۔ اس کے اعمال ایسے ہیں اور اس کی زندگی کا گزارنے کا طریقہ ایسا ہے کہ وہ اس مقام تک نہیں پہنچ پا رہا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس مقام تک پہنچانے کے لیے اپنی مہربانی کو اس بندے پر ڈالتا ہے اور وہ اس کو کسی نہ کسی چھوٹی موٹی تکلیف میں رکھا جاتا ہے، چھوٹی موٹی بیماری ڈال دی جاتی ہے، پھر وہ بندہ اس پر صبر کرتا ہے، اللہ سے راضی رہتا ہے اس کے فیصلے پر، تو اللہ تعالیٰ اس کے نتیجے میں اس بندے کو اس مقام تک پہنچا دیتے ہیں۔ اب ہمارے حالات کو دیکھو، بہت سارے لوگ اس بیماری میں دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں، جا رہے ہیں۔ اب کچھ بندے ایسے ہوتے جن کے مقدر میں شہادت کا مقام لکھا ہوتا ہے، لیکن حالات ایسے ہیں کہ وہ جہاد نہیں کر سکتے، میدان جہاد کہیں ملتا نہیں ہے، لیکن ان کو مقام شہادت تک پہنچانا بھی ہے، تو پھر اللہ کا نظام ایسا چلتا ہے کہ ان کو مختلف بیماریوں میں ڈال دیا جاتا ہے، پھر اس بیماری کی حالت میں دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں تو ان کو شہادت کا مقام ملتا ہے۔ جیسے کئی لوگ اس بیماری سے جا رہے ہیں، وہ سب شہیدوں کے مقام تک پہنچیں گے۔ وہ شہیدوں کی الگ الگ قسمیں ہیں، وہ الگ مسئلہ ہے، یہ دارالعلوم کی باتیں ہیں، لیکن شارٹ کٹ یہ ہے کہ وہ شہادت کے مقام تک پہنچ جاتے ہیں۔ تو ہمیں ان حالات میں ہماری زبان پر تو یہی ہونا چاہیے کہ لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، ہمیں جو کچھ پہنچے گا وہ اللہ نے ہمارے مقدر میں لکھ رکھا ہے۔ ایک جگہ پر سورہ حدید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها. اللہ تعالیٰ فرماتے کہ زمین میں جتنی کوئی مصیبت کی باتیں مصیبت کے کام کھڑے ہو جاتے ہیں یا تمہاری جان میں تمہارے جسم میں کوئی تکلیف کی باتیں پیدا ہو جاتی ہیں وہ سب ہم نے پہلے سے لکھ رکھا ہے. اور حدیثوں میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو پیدا کرنے کے 50,000 سال پہلے سب کی تقدیر کو لکھ دیا ہے. کس بندے کے ساتھ کیا ہونا ہے کیسے ہونا ہے وہ سب اللہ کے علم میں پہلے سے موجود ہے. تو ہمارا ایمان تو یہی ہے کہ اللہ ہمارے ساتھ کبھی برا نہیں کرے گا. بھروسہ اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے, یقین اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے. وہ جو کچھ کر رہا ہے ٹھیک رہا ہے. ایک جگہ پر عجیب عبادت لکھی ہوئی پڑی, ایسا لکھا تھا کہ رات دن میں جو ایام سکھ کے دکھ کے اچھے اور برے دن جو گزارے جاتے ہیں, جو وقت ہمارا پاس ہوتا ہے وہ سب خدا کے نظام کا ایک حصہ ہوتا ہے جس کو کبھی جلدی سے سمجھ میں لایا جا سکتا ہے اور کبھی اس کے سمجھنے میں دیر بھی ہوتی ہے. عجیب جملہ ہے, اللہ کے نظام کا حصہ ہے جتنا جو کچھ بھی ہو رہا ہے سب خدائی نظام ہے, لیکن کبھی اس کی حکمت جلدی سمجھ میں آ جاتی ہے کہ اچھا ہوا, کبھی اس کی حکمت بہت دیر سے سمجھ میں آتی ہے. لیکن بہرحال نظام خداوندی سے کوئی چیز باہر نہیں جا سکتی, سب کو خدائی نظام سے ہو رہا ہے اور ہمیں اس پر بھروسہ ہونا چاہیے. وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ, ہمیں کیا ہو گیا کہ ہم خدا کے ذات پر بھروسہ نہ کریں. وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا, اس نے تو ہمیں بہترین راستے دکھائے ہیں. اس تک پہنچنے کے راستے, شریعت کے راستے, دین پر چلنے کے راستے, وہ ساری باتیں ہمیں اللہ نے بتائی ہیں. تو ہم ایسے خدا کے اوپر بھروسہ کیوں نہ کریں. کئی مقامات پر ایمان والوں سے کہا گیا, پیغمبر سے کہا گیا فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, جب تم کسی بات کو ڈیسائیڈ کر لو, فیصلہ کر لو, اسباب تمہارے مکمل ہو جائے, تمہارا کام اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنا ہے. ایک اور جگہ پر وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ, ایسی ذات پر بھروسہ کرو جسے کبھی مرنا نہیں ہے. اس مقام کی ذات ہے کہ جسے ہمیشہ زندہ رہنا ہے, کبھی موت نہیں آنی, اور اس کے علم سے کوئی چیز باہر نہیں ہے, وہ ساری باتوں کا جاننے والا. پیغمبروں سے بھی کہا گیا بھروسہ کرو, ایمان والوں سے کہا وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ, اگر تمہاری زندگی میں پکا ایمان ہے تو اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو. وَعَلَيْهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ, اس پر توکل کرنے والوں کو, بھروسہ کرنے والوں کو بھروسہ کرنا چاہیے. کئی مقامات پر اللہ تعالیٰ اس بات کو دہراتے, بار بار کہا جا رہا ہے کہ تمہاری ذات کو, تمہارے دل کو چاہیے کہ میرے فیصلوں پر بھروسہ رکھے, کبھی تمہارا برا نہیں کیا جائے, ہر حال میں تمہارے لیے خیر کا فیصلہ ہے. پیغمبروں کی زندگیوں میں بھی یہ بات ملتی ہے. بھروسہ کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ محبوب رکھتا ہے. جس کی زندگی میں بھروسہ ہوتا ہے اللہ کی ذات پر, وہ لکھ لو ان کی زندگی خوشگوار ہوتی ہے, وہ دکھی نہیں ہوتے, وہ چھوٹے چھوٹے سبب کو اختیار کر کے اللہ کے بھروسے پر زندگی گزارتے ہیں. بھاگ دوڑ زیادہ نہیں, چھوٹا ذریعہ اختیار کر لیا, اللہ کا حکم پورا کر لیا, اس کو روزی مل جاتی ہے. اللہ کی ذات پر بھروسہ ہوتا ہے, اس کے راستے کھل جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ بھروسہ کرنے والوں کو محبوب رکھتا ہے. ان اللہ یحب المتوکلین, اللہ تعالیٰ توکل کرنے والوں کو, بھروسہ کرنے والوں کو اپنے یہاں مقام مرتبہ دیتا ہے. صحیح مسلم میں ایک روایت ہے, نبی علیہ السلام فرماتے ہیں میری امت میں سے 70,000 لوگ بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہو جائیں گے. یدخل الجنت من امتی 70,000 بغیر حساب, بغیر حساب کتاب کے 70,000 لوگوں کو جنت میں داخل کیا جائے گا. صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ وہ کون ہوں گے. من ہم یا رسول اللہ, صحابہ تو سنتے تھے ان کے کان کھڑے ہو جاتے. اتنی بڑی آفر, اتنا بڑا فضیلت کا مقام بغیر حساب کتاب کے, جہاں کسی کا حساب شروع ہو چکا ہو تو ہلاک ہو جائے گا, ایسے موڑ پر, ایسے مقام پر بغیر حساب کتاب کے ان کو پاس کر دیا جائے گا. بڑے قسمت والے. من ہم یا رسول اللہ, وہ کون ہوں گے. نبی علیہ السلام نے 4 باتیں ارشاد فرمائی. پہلی بات لا یستریقون, وہ لوگ ایسے ہوں گے کہ وہ تعویذ دورہ نہیں کرتے ہوں گے، جھاڑ پھونک نہیں کراتے ہوں گے. یہاں ایک بات میں کلیئر کروں، جھاڑ پھونک تعویذ دورہ قرآن سنت کی روشنی میں جو ہوتا ہے وہ صحیح ہے، اس کے کرنے والے اس فضیلت سے محروم نہیں ہوں گے. ہاں قرآن سنت کے علاوہ جو جھاڑ پھونک کیے جاتے ہیں جس میں شرکیہ کلمات ہوتے ہیں، کفریہ کلمات ہوتے ہیں، ایسے لوگ اس فضیلت سے محروم کر دیے جائیں گے. تو وہ بندے ایسے ہوں گے کہ قرآن سنت کے علاوہ جو جھاڑ پھونک دنیا میں چلتا ہے وہ نہیں کراتے ہوں گے، کیونکہ قرآن سنت کی روشنی میں تعویذ دورہ کرنا، دم کرنا، جھاڑ پھونک کرنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی تھا، صحابہ کی زندگی میں بھی تھا، تابعین کی زندگی میں تھا، تبع تابعین کی زندگی میں بھی تھا کہ قرآن پڑھ کے دم کیا جائے، نبوی وظیفہ پڑھ کے دم کیا جائے، سب کی زندگی میں. تو قرآن سنت کے علاوہ جو جھاڑ پھونک کریں گے وہ اس فضیلت سے محروم رہیں گے. کسی کو ضرورت ہے قرآن سنت کی روشنی میں کرے، اس فضیلت کے ساتھ ان کو مقام دیا جائے گا. دوسرے نمبر پر وَلَا يَتَطَيَّرُونَ، وہ بدفعلی نہیں نکالتے ہوں گے. گجراتی میں جس کو کہا جائے کہ جو بھوشیہ وانی کرنے والے ہوتے، جوتیش جن کو کہا جاتا ہے، ان کے سامنے جا کے ہتھیلی پیش کرنے والے نہ ہوں. بعض لوگ چیک کراتے ہیں کہ اپنے ہتھیلی یوں کر کے دکھاتے کہ آئندہ میرا کیا ہونے والا ہے، کھیتی ہوگی کہ نہیں ہوگی، دھندا چلے گا کہ نہیں چلے گا، یا میرا گھر بنے گا کہ نہیں بنے گا، یا میں اس کاروبار میں اتنا انویسٹ کر رہا ہوں تو کیسا رہے گا. وہ جا کے ہتھیلیاں پیش کرتے ہیں، اتنا نہیں سمجھتے کہ وہ بندہ اپنی ہتھیلی دیکھ کر اپنا فیصلہ نہیں کر سکتا، وہ تیری ہتھیلی دیکھ کے کیا فیصلہ کرے گا، اتنا بھی نہیں سمجھتے اور جا کے ہتھیلیاں دکھاتے ہیں. تو وہ بندے بغیر حساب کتاب کے جنت میں جانے والے دوسرے نمبر کے وہ ہوں گے جو بدفعلی نہیں کرتے ہوں گے. نیک فعلی لینا تو صحیح ہے، اچھا رزلٹ کسی چیز کو دیکھ کر نکالنا اس کی اجازت ہے. تیسری بات وَلَا يَبْتَغُونَ، وہ داغ نہیں لگاتے ہوں گے، یعنی آگ کے ذریعے سے کوئی لوہا وغیرہ گرم کر کے اپنے جسم پر داغ لگانا، ایسا کام وہ نہیں کریں گے، کبھی نہیں کریں گے. وہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. چوتھی بات جو اس ٹاپک کے مطابق لیے ہیں، وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہوں گے. تو یہ چار قسم کے لوگ نبی علیہ السلام فرماتے کہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کر دیے جائیں گے. تو ہمیں بار بار کہا گیا کہ آپ اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو، اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو، اپنے ہر عمل کو اللہ کے حوالے کیا جائے، اللہ کی ذات پر بھروسہ کیا جائے. نبیوں کی زندگی میں یہ بات ملتی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینہ منورہ ہجرت کر کے گئے تھے مکہ مکرمہ سے، اور آپ کو پتہ چلا کہ کفار مکہ ہمارا پیچھا کر رہے ہیں، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام غار ثور میں جا کے چھپ گئے تھے اور وہاں چھپے رہے. اور اس وقت کفار مکہ تلاش کرتے کرتے اس غار تک پہنچ گئے. بخاری شریف کی روایت میں آتا ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، اگر ان قریش مکہ میں سے کسی نے بھی اپنے پاؤں کی طرف جھک کر دیکھ لیا تو وہ ہمیں دیکھ لیں گے، ہم پکڑے جائیں گے. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہارا اس دو شخصوں کے بارے میں کیا معاملہ ہے، تمہارا کیا کہنا ہے جس کے ساتھ اللہ کی ذات ہے، یعنی ہمارے ساتھ اللہ ہے، لا تحزن ان اللہ معنا، ہمارا کچھ نہیں ہو سکتا ہے، ہم نے سبب اختیار کیا ہے ہماری حفاظت کے لیے، ہم غار میں چھپے کہ ہمارا سبب ہے. توکل کی ڈیفینیشن لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس ایسے ہی معاملہ چھوڑ دیا جائے، اللہ کے بھروسے رکھا جائے، کسی سے کچھ نہیں ہوتا. یہ سب بکواس ہے، جہالت ہے، نادانی ہے، اس کا نام توکل نہیں ہے. توکل اور اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنا، اس جملے کو سمجھو اور اس ٹاپک کو سمجھو. اصل توکل یہ ہے اسباب اختیار کیے جائیں، پھر اس کے بعد اللہ کی ذات پر بھروسہ کیا جائے، اسباب پر نہیں، اللہ کی ذات پر بھروسہ کیا جائے. یہ ہے توکل کی صحیح تعریف اور اسی کو شریعت میں توکل کہا گیا ہے. تو نبی علیہ السلام نے یہاں پر توکل کیا اللہ کی ذات پر، لیکن سبب اختیار کیا کہ غار میں جا کے چھپ گئے، تب اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت بھی فرما دی. چونکہ دنیا دارالاسباب ہے، یہاں اسباب کے راستے سے کام کیے جاتے ہیں. ایک صحابی آئے، ترمذی شریف کی روایت ہے، انس بن مالک فرماتے کہ وہ صحابی دیہات کے رہنے والے تھے، نبی علیہ السلام سے قریب پہنچے اور اپنے جانوروں کو یوں ہی چھوڑ کے آپ کی خدمت میں پہنچ گئے۔ نبی علیہ السلام نے پوچھا کہ تمہارے جانور کا کیا ہوا جس پر تم سوار ہو کر آئے ہو؟ تو صحابی نے کہا دیہات کے رہنے والے تھے، یا رسول اللہ، اللہ کے بھروسے کو میں نے چھوڑ دیا ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں، پہلے اس جانور کو باندھو، اس کا گھٹنا باندھو، اس کے بعد اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو۔ پتہ چلتا ہے کہ سبب پہلے اختیار کیا جائے، پھر اللہ کی ذات پر بھروسہ کیا جائے۔ اچھا، اسباب کا مقام مرتبہ سمجھو، اسباب سے کچھ نہیں ہوتا ہے۔ میں اس کی مثال دوں، ہمارے گھروں میں پانی نکلنے کے لیے نل لگائے ہوئے ہیں، ہمارے گھروں میں پانی آنے کے لیے نل لگائے ہوئے ہیں، وہ نل سبب ہے، وہ اپنی ذات میں کچھ طاقت نہیں رکھتا ہے۔ اگر پانی ٹنکی میں سے نہیں آئے گا تو نل میں سے پانی نہیں آ سکتا ہے۔ آپ بات سمجھنے کی کوشش کریں، نل پانی نہیں دے سکتا جب تک کہ ٹنکی میں سے پانی وہاں سے سپلائی نہیں کیا جائے گا۔ ایسے ہی سبب کا حال ہے، تم سبب اختیار کرو، اللہ کا فیصلہ جب تک نہیں ہوگا وہاں سے کچھ سبب سے کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ دوسری مثال، یہ ہم جو لائٹ پنکھے چلاتے ہیں اس کی جتنی سوئچ لگی ہوئی ہے وہ ساری سوئچ کا اپنے ذات میں کوئی اثر نہیں ہے، جب تک کہ آگے سے کوئی کرنٹ نہیں آتا ہے وہاں تک سوئچ کے آن آف کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہی حال سبب کا ہے، سبب اپنی ذات میں کوئی حیثیت نہیں رکھتے ہیں، اصل فیصلہ اللہ کا ہوتا ہے۔ جب تک خدا کا فیصلہ نہیں ہوگا وہاں تک ڈائریکٹ سبب سے کچھ نہیں ہوتا۔ اسی لیے تعلیمات یہ کہ سبب اختیار کرو، اس کے بعد اللہ کی ذات پر بھروسہ کر لیا جائے۔ یہ صحیح معنوں میں شریعت کا بتایا ہوا توکل ہے۔ باقی یوں کہنا کہ اس کے پہننے سے اس کے نہ پہننے سے کچھ نہیں ہوتا، یہ سب جہالت کی باتیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے، اس کا نام کوئی توکل نہیں ہے۔ نبی علیہ السلام کے بعد جتنے اس سے پہلے جو پیغمبر آئے ہیں، تو نبی علیہ السلام سے پہلے آنے والے پیغمبروں میں حضرت ایوب علیہ السلام کا قصہ قرآن میں نقل کیا گیا ہے، اور ابن جریر طبری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام بیمار رہے، 18 سال تک بیمار رہے۔ ان کی بیماریوں میں کچھ لوگ جو یہ کہتے کہ کیڑے پڑ گئے تھے، گند ہوتی تھی، بدبو آتی تھی، یہ سب غلط باتیں ہیں۔ نبیوں کے ساتھ ایسا معاملہ اللہ کا نہیں ہوتا ہے، بیمار ہوتے ہیں لیکن ایسی بو آنا اور ایسے کیڑے پڑ جانا، ایسی باتیں نہیں ہو سکتی۔ وہ لکھنے والوں نے ایسا ہی لکھا ہوگا، یا وہ اسرائیلی باتیں غلط باتیں ہیں۔ صحیح بات ہے کہ بس بیمار تھے، اور بیماری ایسی تھی کہ وہ مسلسل ان کے ساتھ رہی، 18 سال تک بیمار رہے، اور دعا کرتے تھے کہ رب انی مسنی الضر، یا اللہ مجھے تکلیف ہے، بیماری ہے، اور تو بڑا رحم کرنے والا ہے۔ اس وقت، اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کر کے یوں کہا، ارکض برجلک ھذا مغتسل بارد و شراب۔ ابن جریر طبری اور ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، اللہ کا یہ حکم ہوا کہ ایوب اپنی ایڑی کو زمین پر مارو، ارکض برجلک، پھر وہاں سے پانی کا چشمہ نکلا، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس سے نہا لو، اس سے غسل کرو۔ پھر دوسری مرتبہ کہا کہ دوسری مرتبہ تم ایڑی مارو، تو وہاں سے بھی پانی نکلا، اور پھر اس کے بعد کہا کہ اس پانی کو پی لو، ھذا مغتسل، یہ نہانے کا پانی، و شراب، اور یہ پینے کا پانی۔ جب انہوں نے نہا لیا اور پانی پی لیا تو اندر کی اور باہر کی جتنی بیماریاں تھیں، سب بیماری سے ان کو شفا مل گئی۔ اصل مجھے یہ بتانا ہے کہ اس بیماری کے ساتھ اور پیر کو زمین پر مارنے کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ اگر ظاہر میں بیمار ہو جاؤں، اللہ نہ کرے کوئی بیمار نہ ہو، سب کو اللہ تعالیٰ صحت مند رکھے، لیکن کسی سے یوں کہا جائے کہ تم یہ کام کرو جس کا عقلی طور پر کوئی تعلق سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ یہ کام کرنا چاہیے، تو یہاں ایسا ہی مسئلہ ہے۔ ایوب علیہ السلام بیمار ہے، ان کو بیماری کا علاج کے لیے یوں کہا جا رہا ہے کہ تم زمین پر پیر مارو۔ ایوب علیہ السلام نے پیر مارا، پانی نکلا۔ معلوم ہوتا ہے چھوٹے سے چھوٹا بھی سبب جو اللہ کا حکم ہے تم اس کو پورا کرو، اس کے واسطے سے اللہ تعالیٰ تمہارے لیے خیر کے فیصلے کرے گا۔ ایسے تو کئی ایک واقعات ہیں، 20 منٹ نہ کافی ہے۔ حضرت مریم علیہ السلام کا قصہ لے لو، سورہ مریم میں پورا قصہ لکھا ہے۔ تو اس طریقے سے ہے کہ نبیوں کی زندگی میں بھی ہمیں ملتا ہے کہ اسباب اختیار کیے جائیں، پھر اس کے بعد اللہ کی ذات پر بھروسہ کیا جائے، تو یوں کر کے ہمارا توکل بھی صحیح ہوتا ہے، اور شریعت کی روشنی میں توکل ہوگا، اللہ کے دین کے مطابق توکل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس کے اندر میں اور دارالاسباب کو، دنیا کو بنایا ہے، اس لیے اس کے حساب سے فیصلے ہوتے رہیں گے۔ تو ہمیں ہمارے اس موجودہ حالت میں ہمارے کو جو بیماریاں چل رہی ہیں اس بیماری کے لحاظ سے جو پرہیزی بتائی جائے وہ پرہیزی کرنی پڑے گی. جس کسی مسئلے کے اندر ہم پھنس جاوے اس مسئلے کے اسپیشلسٹ اور ماہرین سے ہمیں تدبیر اور اسباب کو سیکھنا پڑے گا, اس سے لینا پڑے گا, تب جا کے اس بیماری سے ہمارا بچاؤ ہو سکتا ہے. مثال کے طور پر کسی بندے کو گھر بنانا ہے, گھر بنانے کے لیے وہ مولوی صاحب کے پاس نہیں جائے گا. میرے پاس کوئی آئے گا کہ مولوی صاحب اتنے فٹ کی زمین ہے, گھر بنانا ہے, آپ کیا کہتے ہیں؟ میں کہوں گا جائز ہے, بنا لو, گھر تو بنانا جائز ہے. لیکن اس طریقے سے اگر پوچھنا چاہے کہ زمین کا کوئی حصہ خراب نہ ہو, پورا زمین جو استعمال میں آ جائے, اس ترتیب سے مجھے مکان بنانا ہے, تو یہ میرا کام نہیں ہے, یہ انجینئر کا کام ہے. تم انجینئر کے پاس جاؤ, ساری تدبیر تم کو بتائے گا کس سبب سے تمہیں کس طریقے سے گھر بنانا ہے, تو پوری زمین تمہاری کام میں آ سکتی ہے. تو جہاں جو مسئلہ پیش آئے گا اس مسئلے کے ماہرین سے تدبیریں سیکھی جائے گی, اسباب حاصل کیے جائیں گے, پھر اس کی روشنی میں توکل کیا جائے گا, ان اسباب کو اختیار کر کے پھر اللہ کے ذات پر بھروسہ کیا جائے گا, تب جا کے صحیح معنوں میں حفاظت ہو سکتی ہے. بیماریاں ہیں تو بیماریوں سے بچنے کے لیے جو ہماری WHO جو جس کو آروگیہ کیندر بہت بڑا اس کا مقام مرتبہ ہم نے بھی دیا ہے, سرکار بھی دے رہی, اس کی باتوں کو ماننا پڑے گا, اس کو دھیان پر لینا پڑے گا, اور اس کے حساب سے ہماری زندگی کو پرہیز کے ساتھ گزاریں گے تو ہماری حفاظت بھی رہے گی. اگر کوئی بندہ یوں کہے کہ نہیں کچھ نہیں ہوتا ہے تو یہ اپنی ذات کو ہلاکت میں ڈالنے والا ہے, اپنی ذات کو ہلاکت میں ڈالنے والا ہے, اپنی ذات کو موت کے منہ میں جانے دیتا ہے. قرآن میں وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ کہ تم اپنی ذات کو ہلاکت میں مت ڈالو, جان بوجھ کے ایسے کام نہ کرو کہ جس سے تمہاری ذات ختم ہو جائے. گرچہ اس آیت کے اوپر نیچے کی آیتوں کا تعلق جہاد کے ساتھ ہے, اور وہاں یہ کہا گیا اوپر نیچے کی آیتوں کو سامنے رکھ کر کہ تم مجاہدین کے سامنے تیاری ایسی کرو کہ جس سے تم اپنی ذات کی حفاظت کر سکو. اگر تم نے جہاد کے اندر جو سامان کی ضرورت ایسی تیاریاں نہیں کی ہیں تو دشمن تمہارے پر غالب آ جائے گا, تمہاری جان کو ختم کرے گا یا تمہیں قید کر کے لے جائے گا, تمہاری زندگی تتر بتر ہو جائے گی. تو آیت کو اوپر نیچے رکھتے ہوئے اس کا مطلب یہ نکلتا ہے, لیکن اشارہ اس طرف ملتا ہے کہ ہر وہ چیز جو جان کو نقصان پہنچانے والی ہے اس سے اپنی جان کو بچانے کے لیے تدبیر کرنی پڑے گی, سبب اختیار کرنا پڑے گا, اس کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا ہے. سبب اختیار کرو, پھر اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر تم ایسا توکل خدا کی ذات پر کرو جیسا کہ پرندے کرتے ہیں, جیسا چاہیے ویسا تم نے اگر اللہ کے وہ بھروسہ کیا ہے, ایسا کما حق کا ہو بھروسہ کرنے والے تم بن جاؤ گے تو تمہیں اس طریقے سے نوازا جائے گا جیسے پرندوں کو نوازا جاتا ہے, رزق دیا جاتا ہے کہ وہ خالی پیٹ نکلتے ہیں اور بھرے پیٹ شام کو واپس آتے ہیں. توکل تو ہونا چاہیے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کو سامنے رکھ کر مطلب یہ بیان کرتے ہیں کہ یہاں پر پرندوں کو بھی سبب اختیار کرنے کا حکم دیا گیا ہے کہ تم کو اپنے گھونسلے سے باہر نکل کر کسی دوسری جگہ کی طرف جانا ہوگا, تب تمہیں دانہ پانی ملے گا. کئی آیتیں, کئی احادیث ایسی ہے جہاں سے ہمیں تعلیم دی جاتی ہے کہ توکل اس کا نام ہے کہ پہلے سبب اختیار کرو پھر اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو. تو میرے بھائیو, اس بیماری کو سامنے رکھتے ہوئے جو ڈیسیجن لیا جائے, جو سوچنا دی جائے, جو تدبیریں بتائی جائے, اس کو اختیار کیا جائے کہ پھر چھوٹے بچوں کو جہاں زیادہ لوگ جمع ہو جاتے وہاں چھوٹے بچوں کو نہ لایا جائے, بڑی عمر کے لوگ اپنے گھروں میں رہیں, اس طریقے سے اپنے ماسک پہنا جائے, ڈسٹینسن رکھا جائے. یہ ساری تعلیمات ہیں, اس پر عمل کرنا ہوگا اور اپنے آپ کو اپنی جان کی حفاظت کے لیے ساری تدبیروں کو اپنی زندگی میں لائیں گے تو یہ توکل کہلائے گا, ورنہ اس کے بغیر تو توکل کے بغیر زندگی ہماری گزر رہی ہے, جہالت کے ساتھ ہماری زندگی گزرے گی. اس لیے اپنے ذات کی حفاظت کے لیے جو تدبیریں بتائی جاتی ہیں اس کے مطابق عمل کیا جائے. ہمارا ایک پوسٹر بھی لگا ہوا ہے اور گورنمنٹ کی طرف سے جتنی سوچنائیں دی جاتی ہیں وہ ساری باتیں کوئی بکواس نہیں ہے, وہ سب بکواس نہیں ہے, وہ ہماری ذات کی حفاظت کے لیے ہمیں کہا جاتا ہے کہ تم ایسا کرو تم محفوظ رہو گے. مان لو بائی چانس اگر ہمارے ساتھ دھوکہ ہو رہا ہے, اگر ایسا بھی ہو رہا ہے تو خدا کے یہاں ان کی پکڑ ہو جائے گی, کیونکہ روایتوں میں آتا ہے ڈاکٹروں سے اور طبیبوں سے کہا گیا ہے کہ تم کو علاج کرنا ہے کسی کا تو علم کے ساتھ علاج کرو ورنہ تمہاری اللہ کے یہاں گردن پکڑی جائے گی. یہ روایت کا خلاصہ ہے. چند دنوں پہلے عشاء کی بات کی تعلیم میں روایت پڑھی گئی ہے. تو ان کو بھی کہا گیا ہے الٹب وہ علاج نہیں کر سکتے، ان کے پاس اس کا صحیح معنوں میں نالج ہونا چاہیے، صحیح معنوں میں تعلیمات اور ہونا چاہیے، تو پھر وہ دوسروں کے علاج کر سکتے، اس کے بغیر نہیں کر سکتے. تو ہمیں تو ظاہر میں جو بتایا کہ ہم اس کے مکلف ہیں، اور بائی چانس اگر مان لو ہمارے ساتھ دھوکہ کیا جا رہا ہے اور ایسے مانگنے مرانے کی تدبیریں کی جا رہی تو خدا کے یہاں کل جا کے وہ پکڑے جائیں گے. لیکن اگر ہم صحیح معنوں میں متوکل بننا چاہتے ہیں، توکل کرنا چاہتے ہیں، تو اسباب کی دنیا میں رہتے ہوئے سبب اختیار کرنا پڑے گا. اللہ کی ذات پر بھروسہ کریں گے. پرہیزی تو ہے، پرہیزی تو تعلیمات میں ہے. صحیح بخاری کی روایت میں آتا ہے نبی علیہ السلام کے سامنے حضرت عبد الرحمن بن عوف اور حضرت زبیر بن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو صحابہ آئے اور دونوں نے آ کر کہا کہ یا رسول اللہ ہمیں کھجلی کی بیماری لگی ہے، ہمیں کھجلی کی بیماری لگی ہے. تو اس موقع پر نبی علیہ السلام نے پرہیز ان کو بتایا ہے کہ آپ یہ کرو. بلکہ یہ روایت میں تو یہاں تک کہ جس چیز کا پہننا حرام تھا اس کو بھی وقتی طور پر اجازت دی گئی. ریشم کا پہننا منع ہے، مردوں کے لیے ریشم پہننا منع ہے، نہیں پہن سکتے، حرام ہے. لیکن اس بیماری کو، بیماری سے شفا حاصل کرنے کے لیے وقتی طور پر نبی علیہ السلام نے بقدر ضرورت ان کو ریشم کی بھی اجازت دی ہے. تو ایک کام حرام تھا لیکن جان کی حفاظت کے لیے نبی علیہ السلام نے جتنی ضرورت ہوئی اتنی ان کو اجازت بھی دی ہے. یہ ڈسٹنسن والا جو مسئلہ ہے، سب کو مل ملا کے رکھنا، سب کو ایک طرف سے مل جل کے کھڑا ہونا، یہ فرض عین کا درجہ نہیں ہے. امام تین ہے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی یہاں اس کو تو سنت لکھا گیا. ابن حزم ظاہری جو حنابلہ میں سے ہیں اور بڑے امام ہیں ان کا، اور باقی کچھ ائمہ یہ بھی کہتے کہ اس کو واجب کہا گیا ہے لیکن فرض تو نہیں ہے. جہاں فرض کو تبدیل کیا جا سکتا ہے ضرورت کی وجہ سے، تو واجب کو اپنی جگہ پر ضرورت کی وجہ سے اس میں تبدیلی کرنا چاہے تو گنجائش مل سکتی ہے. جو علماء اجازت دے رہے ہو کہ گمراہ علماء نہیں، وہ بھی حق پر علماء ہیں، اور جو اجازت نہیں دے رہے وہ بھی حق پر علماء ہیں. لیکن ہمیں جن دلائل کی سامنے رکھتے ہوئے اپنی جان کی حفاظت سمجھ میں آ سکتی ہے، ان دلائل کو سامنے رکھتے ہوئے ہم عمل کر سکتے ہیں. اس لیے ہمیں چاہیے کہ اس کو بھی اپنی پابندی میں رکھیں اور تھوڑا سا فاصلہ گوارا کریں کہ ہم نے برسوں سے مل ملا کے سب بنا کے نمازیں پڑھی ہیں، اب ہمیں اچھا نہیں لگ رہا لیکن وقتی طور پر اپنی جان کی حفاظت کے لیے کام کر رہے ہیں، اس کو عمل میں رکھا جائے. جب معاملات نارمل ہو جائیں گے، حالات نارمل ہو جائیں گے، پھر اپنی جگہ پر بھی حالات شروع ہو جائیں گے مل ملا کے سب کے ساتھ نماز میں کھڑا ہونا. تو اس کو بھی اپنی زندگی میں رکھا جائے. نبی علیہ السلام نے پرہیزی بتائی ہے. وہ ایک آخری روایت سنا دوں، ویسے تو وقت ہو چکا ہے. ام منذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے گئے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہاں موجود تھے. حضرت علی وہاں کھجور کھا رہے تھے نبی علیہ السلام کے ساتھ. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ علی بس کرو، تم بیمار ہو، بس اتنی کھجور بس کرو، اب تم بیمار ہو. یعنی نبی علیہ السلام نے پرہیزی بتائی کہ تم بیماری کی حالت میں ہو تو پرہیزی کرنی چاہیے، کیونکہ بندہ جب بیمار ہوتا ہے اس کا سارے اعضاء کمزور پڑ جاتے ہیں، معدہ کمزور پڑ جاتا ہے. تو ہلکی خوراک کھانی چاہیے، طاقتور خوراک اس کو اس موقع پر نہیں لینی چاہیے. یہ سب پرہیزی کی تعلیمات ہیں. نبی علیہ السلام نے ایسے موقع پر بیٹھنے سے منع کیا جہاں دھوپ ہو، جہاں سایہ ہو، اور آدمی اس طریقے سے بیٹھا ہے کہ اس کے جسم پر سایہ بھی آ رہا ہے ایک طرف سے اور ایک طرف سے دھوپ بھی آ رہی ہے. ایسی جگہ بیٹھنے سے بھی آپ علیہ السلام نے منع کیا. یہ ابن ماجہ کی روایت ہے. ایسی کئی روایت ہے جس میں تعلیمات پرہیزی کی ہمیں دی گئی ہے. تو میں اپنی پوری 20-25 منٹ کا خلاصہ یہ کرتا ہوں. جو بندے یہ چاہتے ہیں کہ سبب اختیار کے بغیر جو ہونا وہ دیکھا جائے گا اور ایسے ہی زندگی گزار رہے ہیں اور ایسے ہی اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہیں، وہ شریعت کا توکل نہیں ہے، وہ جہالت والا توکل ہے. شریعت کا توکل یہ ہے کہ بندہ اسباب اختیار کرے پھر اللہ کی ذات پر بھروسہ کریں کہ اب ہمارا کام پورا ہو چکا، ہم عاجز ہیں، ہم کمزور ہیں، اپنی جان کی حفاظت کے لیے اتنا کر سکتے، بس یہ اللہ اب ہی جو فیصلہ کرے ہمیں منظور ہے. یوں کر کے اللہ کی ذات پر بھروسہ کیا جائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. کہاں سنا ہوا میرے لیے آپ حضرات کے لیے امن کا، ہدایت کا، نجات کا ذریعہ بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.